مرنے سے پہلے مجھے بتا دے جلدی آؤ برو جلدی اٹھ کے آؤ اٹھ کے آؤ ہو گیا فواد الفواد یہ مرنا ہے آپ کو میں آ رہا ہوں جیو بچہ لے گیا تو ایک یہ تجھے میں نے سکھایا ہوا نا اس کو مار میرے اوپر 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 بھائی ہم بلا میرا ایک گن دے دے بابا میرے کو زخم تازہ نہ کر تبارک ما ما لسه ترى ولا ولا ये किधर से मार रहा है भाई दूसरा किधर से मार रहा है वॉच आउट रूम ला देना भूल जाता फिर اے وہ نہیں ہے جو جون دیر اور گاڑی گاڑی